बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। आज बरोज़ जुम्मा तीन खबरें जो मैंने आपके साथ आम शेयर करनी है। दो बड़ी खबरें तो एक साथ ही कर देते, उसी से आगाज़ कर लेते जो सबसे पहले डिस्कस करनी है। इस वक्त ना एक कंपेन बाकायदा तौर पर मीडिया मार्केटिंग एजेंसियों को दी गई है। किसकी तरफ से दी गई है, जब मैं ये पूरी खबर दूंगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। और कि मरियम नवाज साहबा को प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट के तौर पर प्रोजेक्ट किया जाए। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहबा को प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट के तौर पर प्रोजेक्ट किया जाए। ये बाकायदा तौर पर मीडिया मार्केटिंग एजेंसीज को ये पेड टारगेट दिया गया, ये प्रोजेक्ट दिया गया है कि उनकी जहन साजी की जाए, लोगों की जहन साजी की जाए। और बिल्कुल उसी तरह जिस तरह बिलावल भुट्टो साहब भी वो कहते हैं ना, खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 ने, बगैर कुछ उनकी कंट्रीब्यूशन के पाकिस्तान की सियासत में सिवाय 26वीं आईनी तरमीम के वो खामखा पाकिस्तान के वजीर आज़म बनने के कैंडिडेट हैं। और क्रेडिट में उनके ये है कि वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहब के बेटे और जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नवासे आसिफ अली जरदारी साहब के बेटे, इसलिए यही उनका सबसे बड़ा क्रेडिट है। तो बाकायदा आप देखते हैं ना, हम आप बातें कर रहे होते हैं कि अगला वजीर आज़म बिलावल है। बिलावल 26वीं यानी तरमीम इसलिए कर रहा है कि उसको नया वजीर आज़म, अगला वजीर आज़म के लिए वो हवा दी गई है, उसको टारगेट दिया गया। ये सारी बातें हमने भी आपसे की हुई। बिल्कुल सेम उसी तरह मरियम नवाज साहबा के लिए मीडिया मार्केटिंग कंपनीज को ये टारगेट मिला है। अच्छा, यही टारगेट नहीं मिला, ये पेड है और इन्हीं साथ साथ ये भी है, एक तो उनको प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट तस्वुर करवाना, दूसरा मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को रिटायरमेंट भी करवानी है। ये बकायदा चीज़ें चल रही है और उनको रिटायरमेंट की तरफ लेके जाना है। कम से कम वो माहौल बनाना है कि वो रिटायर हो जाएं या हो रहे हैं, इस तरह की चीज़ें। और इस तरह से बाकायदा कोशिश भी की जा रही है। और ये बात बाकायदा तौर पर प्राइवेट मीडिया, जो डिजिटल मीडिया हेड्स हैं, उनको पे करके किया गया है। और ये अच्छी खासी बड़ी अमाउंट इसके अंदर सर्व की गई है। और जब काम मार्केटिंग एजेंसीज कर रही हो ना सर, ऑलवेज रिमेंबर, तो फिर वो नैरेटिव को फैलाती है, क्योंकि मार्केटिंग का काम ही यही होता है एजेंसीज का कि आपने इस नैरेटिव को फैलाना है और आपको ये सर्टन स्मार्ट सी एक हैंडसम अमाउंट आपको पे कर रहे हैं, उसको आप यूज़ करें। तो फिर ऐसा होता है कि फिर ये मार्केटिंग एजेंसीज मुख्तलिफ बड़े सहाफ़ियों को अप्रोच भी करती हैं। तो उनको पैसे में से अगर कोई पैसा हिस्सा देना हो तो कोई ऐसी बुरी बात होती नहीं है, और फिर उन्हें अच्छा खासा सहाफ़ियों को पे भी किया जाता है। तो मैं अगर आपको ये बात स्टैब्लिश कर पाया तो फिर आगे बढ़ता हूँ जी। और जब कोई बड़ा सहाफ़ी किसी बहस को छेड़ देना, तो फिर बहस छिड़ भी जाती है, फिर बात वो डिस्कस भी होना शुरू हो जाती है और फिर अच्छा खासा काम भी शुरू हो जाता है। उमर चीमा साहब से आगाज़ कर लेते हैं। उमर चीमा साहब ने सबसे पहले ट्वीट किया, आउट ऑफ द ब्लू अचानक वो बोले, और अचानक ही नहीं बोले, मैंने आपको बता दिया मार्केटिंग एजेंसीज को पे किया गया कि आपने ये नैरेटिव बनाना है। वो कहते हैं मियां नवाज शरीफ साहब को अमली सियासत से रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए। ये मशवरा वो आसिफ अली जरदारी को नहीं दे रहे, वो सिर्फ मियां नवाज शरीफ साहब को दे रहे हैं। उन्होंने कहा मियां नवाज शरीफ साहब को अमली सियासत से रिटायरमेंट ले लेनी चाहिए और किसी नौजवान शख्स को ये पार्टी की सदारत की जिम्मेदारी देनी चाहिए। और ज़्यादा बेहतर हो कि अगर ख़ानदान से बाहर किसी को मौका दिया जाए। पहली बात तो ये कि उन्होंने मरीम नवाज साहबा से मुतल्लिक़ ये ट्वीट किया जी। और वो जो ख़ानदान से बाहर वाली बात है, तो उन्हें भी बड़े अच्छे से पता है, मर जाएंगे, पार्टी की क़यादत या सदारत ख़ानदान से बाहर नहीं दे सकते, वो कभी होना नहीं है। तो बेसिकली ये कह के उन्होंने अपनी जान भी छुड़ा दी कि पार्टी से बाहर के लोग, वो बेसिकली कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब को रिटायर होना चाहिए और नौजवान क़यादत यानी मरीम नवाज साहबा को, यानी मरीम नवाज साहबा बेसिकली ये चाह रही है कि उन्हें पार्टी का सदर बनाया जाए और उसके बाद वो वज़ीर आज़म बनेंगे। बाकी आप अंदाज़ा लगा लें कि किस किस्म की हरकत उस सकरात से चल रही है। और इस बात को हामिद मीर साहब किसी दूसरे तरीके से लेके आगे बढ़े, उन्होंने बड़ा अहम इंकशाफ किया है। वो कहते हैं कि नून लीग के अंदर एक ग्रुप मरीम नवाज साहबा को आइंदा वज़ीर आज़म देखना चाहता है। नून लीग के अंदर एक ग्रुप मरीम नवाज साहबा को आइंदा वज़ीर आज़म देखना चाहता है। ये वो ग्रुप है जो साबिक DG ISI
ندیم انجم صاحب کو ایک اور ایکسٹینشن بھی دلوانا چاہتا تھا۔ ندیم انجم صاحب کو ایکسٹینشن نہ ملنے سے یہ گروپ مایوس بھی ہوا ہے۔ سر میں نے آپ کو یہ دونوں خبریں، میں نے کہا تھا دونوں خبریں کا آپ کو میری بات کی تصدیق ہو گئی کہ اب آپ آئے روز اس طرح کی باتیں سنا کریں گے۔ حامد میر صاحب کا انکشاف تھا اور عمر چیمہ صاحب کی مارکیٹنگ کمپنی، سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ مجھے ان لوگوں کے نام بھی پتہ ہے مگر میرا نام لینا مناسب نہیں تھا کیونکہ میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے۔ بہرحال یہ کام دے دیا گیا ہے یہ چیزیں۔ اب ادھر ایک ڈائریکٹ بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی تھی اور بہت زیادہ بن بھی رہا تھا، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے منسوب کیا جا رہا تھا کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ سوشل میڈیا یوزرز تو کر رہے ہیں نا، ان کو کیا پتا سیاستوں کا، ان کو کیا پتا قیادت کیا کہہ رہی ہے کیا نہیں چل رہی۔ وہ تو ہم بھی بہت سے لوگوں کے بیچ میں بیٹھتے تو کہا جاتا، ہم سے بھی سارا دن یہی سوال ہے۔ 2 دن سے جب سے ڈونلڈ ٹرمپ جیتے ہیں نا، ہم سے ہر جگہ پہ یہی، آفس جائیں وہاں سوال ہے، کوئی اگر بازار میں چلے جائیں تو کوئی جاننے والا مل جائے جو ہمیں میڈیا کی طرف سے جانتا ہے وہ بھی ہم سے یہی سوال ہے، جم چلے جائیں تب بھی یہی سوال ہے، کسی جگہ پہ بھی چلے جائیں ہم سے یہی سوال ہو رہا ہے۔ اور وہ یہ بیانیہ ایک بن رہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ فون کریں گے اور عمران خان صاحب رہا ہو جائیں گے۔ اچھا، یہ بیانیہ پاکستان تحریک انصاف کے بیانیے کو متاثر کرا اور شکر اس کا جلدی احساس ہوا، کیونکہ کم از کم ایبسلیوٹلی ناٹ والا جو بیانیہ نا یہ اس کو متاثر کرا، یہ قطعاً اس کو سپورٹ نہیں کرنا تھا۔ اب اس کی تردید بھی آنا شروع ہو گئی ہے، بلکہ وائپ آؤٹ کرنا شروع کر دیا اس بیانیے کو، اور بڑے اچھے طریقے سے نا۔ پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری انفارمیشن نے بھی کہا ہے، اور اس سے پہلے 2 دن سے عمران خان صاحب بھی 2 سے 3 بار بات کر چکے ہیں کہ کم از کم اب امریکہ کی حکومت ایسی آئے گی کہ جو نیوٹرل ہوگی، دوسرے ملک پر مداخلت نہیں کرے گی۔ تو شیخ وقاص اکرم نے پارٹی پالیسی بتائی ہے، انہوں نے کہا کسی دوسرے ملک کا کسی کی رہائی میں کردار ادا کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا، شاید سوشل میڈیا پر لوگ کہہ رہے ہیں اگر باہر بیٹھے پاکستانی عمران خان صاحب کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہیں تو اس کا پاکستان تحریک انصاف سے تعلق نہیں، ہم بیرونی مداخلت نہیں چاہتے۔ لیکن یہاں عمران خان صاحب کی جرت کو داد دینی پڑتی ہے۔ قمر زمان کارا صاحب پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر، سابق وزیر، سابق گورنر گلگت بلتستان، وہ کہتے ہیں، ان سے پوچھا گیا کل، ہمارے دوست یہ عیسیٰ نقوی اپنے پروگرام میں ان سے پوچھ رہے تھے کہ اگر عمران خان صاحب کے معاملے پر امریکی مداخلت ہوتی ہے، قمر زمان کارا صاحب سے پوچھا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب سے کے معاملے پر امریکی مداخلت ہوتی ہے تو حکومت کیا امریکہ کو ایبسلوٹلی ناٹ کہے گی یا نہیں کہے گی؟ اگر امریکہ کہہ دے، ڈونلڈ ٹرمپ کہہ دے کہ عمران خان صاحب کو رہا کرے تو حکومت ایبسلوٹلی ناٹ کہے گی یا نہیں کہے گی؟ مطلب جیسے کہ بشاہد حسین صاحب نے کہا تھا نا کہ فون آئے گا اور یہ ہاں ہی کریں گے، نو کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس پر قمر زمان کارا صاحب کہتے ہیں ایبسلوٹلی ناٹ عمران خان صاحب تو کہہ سکتے ہیں، ہم نہیں کہہ سکتے۔ یہ کھل کے بولا انہوں نے کہا ہم نہیں کہہ سکتے۔ امریکہ مداخلت کرتا ہے اور بہت زیادہ کرتا ہے، چلیں یہ تسلیم بھی کر رہے ہیں، امریکہ مداخلت کرتا ہے اور بہت زیادہ کرتا ہے۔ ہم جیسے ملک امریکہ کو ناراض کر کے زندہ ہی نہیں رہ سکتے۔ غیرت مند ملک امریکہ کو انکار کر کے زندہ رہ سکتا ہے، غیرت مند قیادت ہونا ضروری ہے۔ اور کارا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم جیسے ملک امریکہ کو ناراض کر کے زندہ نہیں رہ سکتے، IMF کی پابندی بھی لگ سکتی ہے۔ اب آپ سمجھ جائیں کہ ماضی میں ہمارے ساتھ کیا کیا ہوتا رہا ہے۔ اور بشاہد سعید صاحب کی بات بالکل درست نکلی ہے کہ امریکہ نے جو کہنا ہے وہ ہمیں ماننا پڑنا ہے، نو تو بڑی دور کی بات ہے۔ اور عمران خان صاحب یہی کہتے رہے ہیں کہ یہ لوگ امریکہ کو مائی باپ سمجھتے ہیں، یہ امریکہ کے حوالے سے ایسا سوچتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کو داد دینا بنتی ہے نا کہ بڑے عروج پہ جس بندے نے امریکہ کو ایبسلوٹلی ناٹ بولے اور پاکستانیوں کو بتایا ہو کہ غیرت مند قوم کسے کہتے، وہ کہہ گئے۔ اچھا، ادھر ایک اور کام بھی ہوا کل، آپ کو پتا نا علی امین گنڈا پور صاحب کی وزیر اعلیٰ جو KP کے ہیں ان کی گورنر KP کے فیصل کریم کنڈی سے ملاقات ہوئی تھی بڑے خوشگوار ماحول میں، تو پارٹی کے لوگ بھی نا کہتے بھائی یہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہی ہے ملاقات؟ اس پر علی امین گنڈا پور صاحب نے بڑا کارنامہ سارا جواب دیا۔ انہوں نے جو یونیورسٹیز کا چانسلر کا جو اختیار ہے نا، علی امین گنڈا پور صاحب نے CM نے وہ گورنر سے لے لیا ہے، اور باقاعدہ طور پر
یونیورسٹی ایکٹ میں تبدیلی کی ہے KPK کی کابینہ نے. اب گورنر کی بجائے پہلے گورنر چانسلر تھے، اب گورنر چانسلر نہیں ہوں گے، اب CM چانسلر ہو گئے، اور وہی تمام یونیورسٹیوں کے وائس چانسلر لگائیں گے. اور یہ بڑا تگڑا قدم ہے، کیونکہ گورنر کے پاس واحد ایک یہی پاور ہوتی ہے کہ وہ صوبے کا چانسلر ہوتا ہے یونیورسٹیز کا. یہ اختیار لے لیے. اس کو چیلنج ہوگا یا نہیں ہوگا، لیکن بہرحال ان کی اس بات سے جو PTI کے لوگ ہیں ان کا علی امین گنڈا پور کے اوپر دوبارہ اعتماد بحال ہوا ہے. یہی آج کا دن بڑا اہم ہے. جسٹس یحییٰ افریدی صاحب ایک سپریم جوڈیشل کمیشن کا انہوں نے ایک اہم اور بڑا اجلاس آج بلایا ہوا ہے. کسی کو نہیں پتا اس اجلاس کا ایجنڈا کیا ہے. آج جسٹس یحییٰ افریدی صاحب غلطی تو کبھی بھی نہیں سدھار سکتے جو انہوں نے کر دی. پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے جو 126ویں آئینی ترمیم کا جو جوڈیشل اس کا جو چیک اپ کرنا تھا اس کے لیے انہوں نے فل کورٹ بلوایا تھا، اس کو انہوں نے نہیں کال کیا. اب دیکھتے ہیں کہ اس اجلاس میں کیا ہے، ایجنڈا کیا ہے، یہ کسی کو نہیں پتا. کیا ہو سکتا ہے؟ آج 17 جج ایک ساتھ تعینات کرنے، شاید اس کے متعلق بات ہو، اور دیگر بھی کئی چیزیں ہیں. اور آج ایک ہیپننگ ڈے ہے، کیونکہ بہت سے ججز کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس بھی گیا ہوا، جس میں قاضی فائز صاحب اور ماشاءاللہ آئینی بینچ کے تقریباً ہاں جی وہ تمام جج، جس میں امین الدین، جسٹس افغان اور کئی لوگ، کئی جج جو ہیں وہ تمام کے تمام اس کے اندر شامل ہیں. لیٹس سی، آج ایک ہیپننگ ڈے ہے سپریم جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.